प्रोग्राम सियासी व्यू के साथ यार हुसैन अपने तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज करता है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, ये प्रोग्राम आपके लिए हर ट्यूसडे की रात को आपकी खिदमत में पेश किया जाता है और ये प्रोग्राम हालात हाज़िरा पर मबनी होता है। मुल्की हालात, इंटरनेशनल मामलात क्या चल रहे हैं, पाकिस्तान की इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये गुफ्तगू का मरकज ये चीज़ें होती हैं। बहरहाल किसी तारफ के मोहताज नहीं, मेरे मेहमान मेरे साथ हैं और आप इनको माशाल्लाह अक्सर मुख्तलिफ चैनल्स पर और मुख्तलिफ प्रोग्रामों में इनको देखते हैं और ये एक कामयाब सहाफ़ी होने के साथ साथ एक बेहतरीन इंसान भी हैं और मुल्क की ख़ास तौर पर मुल्क के साथ बहुत ही वफादार आदमी जनाब खालिद परवेज़ इस वक्त मेरे साथ हैं। हर पाकिस्तानी जो बैरून मुल्क बैठा है वफादार है। मेरा ये मतलब नहीं, इसको हरगिज इस तरह न लीजिएगा कि पाकिस्तान में बसने वाले लोग वो मुल्क के लिए बेहतर नहीं सोचते या मुल्क के वफादार नहीं हैं, लेकिन वो भी उतने ही वफादार हैं जितने बाहर बसने वाले। बहरहाल हर एक का दिल जो है इस वक्त खून के आंसू रो रहा है। सूरत हाल क्या हो रही है, किस तरह से हालात बेकाबू हुए चले जा रहे हैं, कोई देखने और सुनने वाला नहीं। लाकानूनियत उरूज पर है और जंगल का कानून है, जिसको जी चाहता है पकड़ लिया जाता है, जिसको जी चाहा उसको छोड़ दिया जाता है। रात को 12 बजे अदालतें लगाई जाती हैं, दिन के 12 बजे अदालतें बंद कर दी जाती हैं। अजीब सूरत हाल है और ऐसे ऐसे लोग स्टेटमेंटें दे रहे हैं और ऐसे ऐसे लोग मुख्तलिफ जजों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, अदलिया पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। हैरत है, ये किस तरफ हम जा रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, मुल्क किस डगर पे चल रहा है। ना कोई निज़ाम है, ना उस निज़ाम में हम चल रहे हैं। हम जैसे पानी से बाहर मछली को निकाल लिया जाए, इस वक्त हर पाकिस्तानी की ये कैफियत हो चुकी है। फिक्रमंद होने के साथ साथ तड़प रहा है हर आदमी कि मुल्क का क्या होगा। एक सवालिया निशान उनके चेहरों पर नजर आता है। हम गैर ममालिक में बैठे हुए लोग फिक्रमंद ज्यादा हैं कि न जाने अब मुल्क में क्या होने वाला है। हालात जिस तरफ चल रहे हैं ये खुशाइंद निशानियां नहीं है। क्या हो रहा है, सबसे पहले तो मैं खालिद साहब से गुजारिश करूंगा कि अभी आज जो चीज सामने आई है, हैरत की बात है, वो वफादार जर्नल जो हमेशा पाकिस्तान के साथ वफादार रहे और वो भी इनके कानून के शिकंजे में आ गए। खालिद साहब, आप मेरा मतलब समझ गए होंगे। 80 साल के रिटायर्ड जनरल जिन्होंने अपनी खिदमात कौम के लिए, मुल्क के लिए सरंजाम दी हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। उनका कसूर क्या था कि वो मुहिब्बे वतन थे, हालात पर अपने ख्यालात का इजहार सही कर रहे थे, इसलिए उनको पकड़ा गया। हैरत है। खालिद साहब, क्या फरमाइएगा, जनरल शुएब साहब को पकड़ा गया है और उन पर जो इल्जाम लगाए जा रहे हैं, ये किस तरफ हम जा रहे हैं, क्या हो रहा है? जी बहुत शुक्रिया यार भाई, आपकी मोहब्बतों का। आज आपने फिर एक प्रोग्राम का जो है रौनक लगा ली है, जहां आप बैठते हैं महफिल सजा लेते हैं आप। बहुत शुक्रिया। अच्छा यार भाई, ये जो जनरल शुएब अमजद शुएब साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, जिन्होंने 1965 की जंग में हिस्सा लिया और 1971 की जंग में हिस्सा लिया जी, ये बेसिकली डिफेंस एनालिसिस करते हैं। इनके कॉलम भी अखबारात में आते हैं और टीवी, बहुत सारे मुख्तलिफ टीवी शोज में बैठते हैं। अपना जो है डीबीटी एनालिटिका के नाम से एक टीवी यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं और जी, इनके प्रोग्राम सुने मोहब्बत के बड़े बड़े होते हैं। हालांकि सारी जिंदगी इन्होंने आर्मी में सर्व किया, लेकिन अब रिटायरमेंट के बाद जो एक रिटायर्ड तंजीम है जो कि रिटायर्ड आर्मी के ऑफिसर हैं, उन्होंने एक तंजीम लाई है आर्मी रिटायर्ड ऑफिसर्स की, आर्मी जनरल्स की। वो रिटायर्ड तंजीम में जो वो
उसको ये हेड करते हैं जी और इन्होंने इनकी गलती ये है कि कुछ अरसे से जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कोई ऐसे काम हो रहे थे जो ये समझते थे कि अपने तजर्बे के मुताबिक ये नहीं होने चाहिए, तो ये सही उनके ऊपर गाहे तनकीद करते रहते थे। और ये जब भी कभी मौका आया इंडियन चैनल्स ने प्रोपोगंडा किया, ये इसमें बहादुरी से उनका मुकाबला करते रहे, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर बैठ के हमारे पाकिस्तानी फौज का दफा करते, उनका दफा करते रहे, पाकिस्तान के मुल्क का दफा करते रहे। और इन्होंने अनफॉर्चुनेटली बोल प्रोग्राम में कुछ ऐसे अल्फाज कहे, उन्होंने कोई देते हुए कोई मिसाल दी कि मिसाल के तौर पर ये हो सकता है अगर आप खान साहब की जो स्ट्रेटजी है जेल तहरीक की बजाय, इससे लोगों को उन्होंने कहा तकलीफ हो रही है लोगों को जेल में जाने के, इसलिए कि गिरफ्तार लाहौर में करते हैं, भेजते रहीम यार खान। इस तरह उन्होंने एक ना शिकवा किया, यानी कि कंप्लेंट की खान साहब के कि स्ट्रेटजी जो उनकी वो ठीक नहीं है, उनको चाहिए था कि कोई और स्ट्रेटजी बनाते। तो उसमें कहते हैं कि मिसाल के तौर पर वो एक कुछ अल्फाज बोले कि अगर वो सरकारी मुलाजमीन वो अगर काम पे ना जाएं और हड़ताल की कॉल दें तो सरकारी मुलाजमीन भी काम पे ना जाए, इस तरह की बात की। तो उन्होंने कहा जी आप अक्सा रहे हैं सरकारी मुलाजमीन को, इसके ऊपर कोई उनके यानी कि कोई चीज की मिसाल दे रहे हैं, मिसाल के तौर पर वो कॉल दें कि सरकारी मुलाजमीन काम पे जाना है ना जाए, तो वो साथ ही इमरान रियाज खान ने रोक दिया। उन्होंने कहा जी ये तो बहुत मुश्किल है, सरकारी मुलाजमीन तो बेचारे उनकी जॉब ऐसे ही होती वो नहीं, ये इज वेरी डिफिकल्ट। इस बात के ऊपर उन्होंने फौरन जो है ना ऊपर लगा दिया कि आप सरकारी मुलाजमीन को उकसा रहे हैं, तो हुकूमत के खिलाफ तो उनके ऊपर जो पर्चा काटा है वो काटा गया है। अनफॉर्चुनेटली जो हमेशा कुछ अरसे से बहुत सारे लोगों के ऊपर आपको पता है काटा गया, जब जाते हैं जिस मर्जी जिसको गिरफ्तार बना देते हैं, और उसके ऊपर जो है जिसने सारी जिंदगी सर्व किया, आज वो जब उनको किसी ने सवाल किया कि जी आपको कैसा लगा कि आपको आपके अपनों ने गिरफ्तार कर लिया, कि आपको किन से सीखा, तो वो बेचारे बस वो 80 साल के बुजुर्ग वो पुलिस इतने लोग पकड़ के ले जा रहे हैं, वो बेचारे एक हंसी ऐसी हंसी कि उसके अंदर एक दर्द था। तो ये बड़ा अफसोसनाक वाकया है कि एक 80 साल का बुजुर्ग है जिसने कोई ऐसा कोई काम नहीं किया जिसके ऊपर ये हुकूमत ने गिरफ्तारी का पर्चा काट दिया और उसको अब जेलों में गिरफ्तार किया जा रहा है। अभी देखें देखिए पर्चे सियासी किस्म के पर्चे होते हैं, जब ये अदालत में जाएगा तो ये खारिज हो जाएगा, वापस आ जाएंगे, मगर जब तक ये सिविल कोर्ट में ये रखेंगे उसको कोई ना कोई बहाने बना के इधर से उधर से इधर जेलों में खराब करेंगे उसको, उनको जनरल साहब को, फिर हाई कोर्ट से उनकी जमानत हो जाएगी। अफसोस की बात यह है कि ये हुकूमत छोटी छोटी बातों के ऊपर जो है ना कोशिश कर रही है कि लोगों के ऊपर पर्चे काटे जाए, दहशतगर्दी के पर्चे काटे जाएं। अब आज की बात सुन लें, खान साहब वहां पेशी के लिए गए, उनके साथ जो है ना हजारों कारकुनान थे। जब वो कोर्ट के अंदर इतना जो मजमा अंदर लगा तो गेट टूट गया। अब उन्होंने कितने 100 लोगों के ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा काट दिया कि उन्होंने जी कोर्ट के ऊपर हमला कर दिया और गेट तोड़ दिया और पुलिस वालों की वर्दियां फाड़ दी और शीशे तोड़ दिए। अब दहशतगर्दी का पर्चा काट के 400 लोग नामलूम 400 लोग लिख लिए। अब इनकी मर्जी है, जिसको मर्जी उठाएंगे नामलूम दहशतगर्द नामलूम गिरदार डाल देंगे। यार ये पता नहीं किस हद तक गिरे हुए हैं ये लोग, डोंट अंडरस्टैंड। वैसे बहुत अफसोस हुआ यार अपने यावर साहब जो अमजद शैब साहब की गिरफ्तारी है, मैं सख्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। और इस बुजुर्ग इंसान 80 साल का बंदा जिसने सारी जिंदगी फौज के लिए सर्व की, और किस तरह वो उसकी आप गिरफ्तारी का मुकदमा उसके ऊपर डाल सकते हैं। इवन कि मुझे पता है 2-4 दिन में खारिज हो जाएगा, जिस तरह पहले गिरफ्तारी के पर्चे वाला इमरान रियाज खान गिरफ्तार है उसके ऊपर पर्चे काटेंगे गिरफ्तारी के, और शहबाज गिल के ऊपर काट दिया गया, इसके अलावा आजम चौधरी के ऊपर किसी को नहीं छोड़ा इन्होंने। बिल्कुल मैं आपके साथ 100% हूँ, इत्तेफाक करता हूँ कि आपने जो फरमाया बिल्कुल सही कि एक बुजुर्ग आदमी जो अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, मुल्क की हालात पर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं, और ऐसे लोग जो तजर्बाकार लोग हैं जिन्होंने सख्तियां भी देखी हैं और मुल्क के अच्छे हालात भी देखे हैं जी, और
اب جس نہج پر ملک پہنچ چکا ہے اور جس طرح سے وہ اپنے تجزیہ پیش کرتے ہیں یا جن باتوں سے ان کو کچھ تکلیف ہے تو وہ آرام سے بھی حل ہو سکتے تھے، بات سے بھی حل ہو سکتے تھے. اس طرح سے ان پر ظلم اٹھانا یہ مناسب نہیں ہے. ہم اس بات کی شدید مذمت کرتے ہیں اور مذمت کرتے رہیں گے جب تک کہ ان کو رہا نہ کیا جائے. اور دوسری بات، خالد صاحب آپ نے دیکھا ہوگا کہ چند روز پہلے مریم اتنی بے باک ہو چکی ہے، ججوں پر ڈائریکٹ حملے اور نام لے لے کر ججوں کو تذلیل ان کی گئی ہے. اور میں نہیں سمجھتا، ان کے والد کو بھی جب گرمی آئی تھی تو اسی قسم کے حالات ان کے بھی ہوئے تھے. اب ان کو بھی کوئی گرمی، میرا خیال ہے کوئی کافی گلا شکوہ اور موسم کی تبدیلی، سیاسی گرمی بہت زیادہ ہے ان میں، اور ان کے پیچھے کوئی تنظیم ساز ہے یا آپ کیا سمجھتے ہیں، یا کوئی اور ہے جو ان کو بہکا رہا؟ میں تو یہ کہوں گا کہ بہکایا جا رہا ہے اور انہی کے اشاروں پر یہ ناچ رہی ہے. یہ کر کیا رہی ہے، ملک کس طرف جا رہا ہے، اور ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے. اپنے گلے شکوے ان کے بند نہیں ہوتے ہیں. حالانکہ جتنے بھی گلے شکوے ماضی میں انہوں نے کیے ہیں کسی حد تک وہ درست تھے، کہا جا سکتا ہے جب ان کے والد صاحب کو نکالا. لیکن اب جو صورتحال ہے، یہ ملک کی وفاداری کا وقت ہے، یہ ملک کو بنانے سنوارنے کا وقت ہے. لیکن وہ تڑیاں دے رہی ہے عورت، وہ سخت الفاظ استعمال کر رہی ہے. کیا سمجھتے ہیں یہ لوگ اپنے آپ کو؟ کیا فرمائیے گا؟ جی تھینک یو. یار بھائی صورتحال یہ کہ مسلم نواز کی یہ تاریخ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا تھا جی. اور اس وقت جسٹس جادری شاہ والا جو بڑا مشہور قصہ ہوا تھا کہ اس نے انہوں نے میاں نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے، انہوں نے ایک ایکشن کو سسپینڈ کیا. ایکشن نے سپریم کورٹ میں درخواست دی کہ یہ سسپینڈ نہیں کر سکتے کہ جلسے سیاسی جلسے میں میری توہین ہوئی ہے. تو انہوں نے ان کو بلایا تو وہاں سے ان کی دشمنی شروع ہوئی. تو پھر رزلٹ یہ نکلا کہ ایم این اے کچھ مل کے انہوں نے مسلم نون کے کارکنان نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کر دیا. جسٹس جادری شاہ ایک نہایت ایماندار چیف جسٹس گزرے ہیں، ان کو پھر اپنی باغ کر جان چلانا پڑی. تو اس وقت کے بعد پھر جسٹس جو قیوم کو ٹیلی فون کر کے لوگوں کو مرضی کی سزائیں دلواتے رہے، اس کو اتنی سزا دے دو، اس کی اتنی سزا دے دو. جج ارشد ملک کا واقعہ آپ کے سامنے ہے، کس طرح اس کو ننگی ویڈیو دکھاتے رہے ہیں، مریم نواز صاحبہ کے ان کی ویڈیو دکھانے لگے ہیں. تو یہ ان کی کوئی نئی بات نہیں ہے. تو مگر اب جو ان کے اندر بہت زیادہ جو ہے ان کو غصہ آ رہا ہے، اس میں یہ کہوں گا کہ اتنا غصہ ان کو جو سہولت کار ہے نا ان کا ہاتھ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا ان کی طرف سے ان کا ہاتھ ہے. جو کہ دیکھیں اب ان کو بھی شکوہ یہ ہے کہ میرے باپ کو اسٹیبلشمنٹ نے نکالا، وہ شکوہ کرتی ہیں. باپ کو پتہ ڈائریکٹلی باجوہ صاحب کے اوپر بھی کرتی رہی ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب بھی ادھر لندن میں بیٹھ کے کرتے رہے کہ جی باجوہ صاحب نے یہ نکالا، یہ ساری ماسٹر مائنڈ وہی ہے. تو باجوہ صاحب نے جانے سے پہلے پھر ان کے ساتھ ڈیل کر لی. وہ ڈیل کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس ڈیل میں جو انہوں نے باتیں سننے نون والے جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کے مطابق کہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ خان صاحب کو جیل میں بھیجیں گے اور میاں صاحب کو واپس لائیں گے، ان کو نااہل قرار دے کے. اب وہ اس وعدے کی باتیں کر رہی ہیں. انہوں نے کہا ظاہر ہے پھر اب گیس ہی کیا جا سکتا ہے کہ کون ہے جو کون سا سہولت کار ہے ان کو سہولت دے رہا ہے، جس کے بل بوتے کے اوپر یہ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کا نام لے لے کر اس کی تصویریں دکھا کر اس جو ہے بہادری کے ساتھ ان کے اوپر تنقید کر رہی ہیں، تذلیل کر رہی ہیں. اور افسوس کی بات ہے کہ جو بارز ہیں وہ بھی خاموش تماشی بنی ہوئی ہیں، کیونکہ بار اور بینچ کا رشتہ ہمیشہ بڑا مضبوط رہا ہے. مگر اس بار پاکستان بار کونسل بھی جو وہ بھی ان کے اگینسٹ رہی. اب آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے انہوں نے تنقید کی اور بقایا نام لے کر تنقید کی، چیف جسٹس کے اوپر تنقید کی. اور پھر جو آج کو ایک ہی تقریر تھی جب سائیوال میں کیا جلسہ، اس میں انہوں نے ڈائریکٹلی کہہ دیا کہ دیکھیں جی کہ پہلے نواز شریف کو انصاف دیا جائے الیکشن سے پہلے.
جو عمران خان صاحب کو کٹہرے میں لایا جائے، مطلب وہ عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالا جائے اور ان کو جو ہے انصاف سے مراد کہ ان کو سارے کیسز معاف کر دیے جائیں اور ان کو پاکستان میں لایا جائے. یہ ان کا اصل مقصد ہے. اس کے لیے یہ پورے سسٹم کو تباہ کرنا چاہتے ہیں. پہلے تو انفارچونیٹلی اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے یہ ساری جماعتیں ملی اور یہ واپس آ گئے، حکومت میں آ گئے. حکومت میں آ گئے تو جو حالات پاکستان کے اب کر دیے وہ آپ کے سامنے ہیں. تو اب کیا کر رہی ہیں؟ اب دیکھیں الیکشن کے لیے ڈیلے کر رہے ہیں، الیکشن کی طرف نہیں آ رہے. اب جو بھی بات کرتے ہیں اس کا الٹ لیتے ہیں. اب سپریم کورٹ تک بات پہنچ چکی ہے. کل سپریم کورٹ کی طرف سے ایک فیصلہ آنا ہے. فیصلے کے بعد یہ سوچ رہے ہیں اگر فیصلہ آ جاتا ہے تو ہماری نیکسٹ ایچ.ڈی کیا ہوگی. تو ان کے جی شکریہ خالد صاحب. آپ ماشاءاللہ گفتگو میں بہت سارے ٹریلر دکھاتے رہتے ہیں اور اس سے بات نکلتی چلی جاتی ہے. خالد صاحب ابھی آپ نے فرمایا کہ ان کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہوتی نون لیگ. وہ کیا ہے؟ وہ تو کوئی ایسی اسٹریٹجی ہے نہیں. اس سے زیادہ تو اسٹرانگ پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی ہوتی ہے. اور وہ زرداری صاحب جس طرح سے گیم کھیلتے ہیں اور جو طریقہ کار ان کا ہوتا ہے پالیسیز میں، وہ تو وہاں تک یہ تو پہنچ بھی نہیں سکتے. حیران اس بات پہ ہوں، چچا وزیر اعظم، باپ نون لیگ کے والد صاحب، پھر بھی گلا. اداروں کی تباہی کے ذمہ دار یہ لوگ، اداروں کی تباہی سے لے کر نظام کی تباہی تک یہ ذمہ دار ہیں. معاشی تباہی کے یہ ذمہ دار ہیں. پورے اداروں کو اپنی انگلیوں پر نچانا اور ان کو تباہ کرنا اور ان میں سفارشات کرنا، انہوں نے یہ ریت ڈالی تھی. آج یہ تڑپ رہے ہیں. حیرت ہے مجھے اس بات کی. لیکن مزیداری کی بات ہے، ایک طرف اکیلا، دوسری طرف 14 اور پھر حکومت بھی ان کی، اور جو یہ کہتے ہیں وہ ہو رہا ہے. حیرت اس بات کی ہے کہ کچھ بھی اس ایک مرد مومن کا کوئی نہیں بگاڑ سکتا، نہ بگاڑا جا رہا ہے. جو عوام نے ان کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، خالد صاحب یہ دیکھنے والی بات ہے کہ عوام ہر وقت ان کے ساتھ، ان کے گھر کے باہر موجود ہے. اور یہ اسٹیٹمنٹیں دی جا رہی ہیں بچے سے لے کر نوجوان بچیوں تک، بچیوں سے لے کر نوجوان بچوں تک، لڑکوں تک. یہ سارا ایک جذبہ دیکھنے کے لیے مل رہا ہے. ایک نئی راہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. وہ بے باکی جو آج سے 55 سال پہلے نظر آتی تھی، وہ ایک دائرے میں نظر آتی تھی، اور آج کی بے باکی جو ہے وہ اس طرح نظر آ رہی ہے کہ ہم کچھ کر کے دم لیں گے. جب یہ کیفیت ہو جائے تو وہ انقلاب کی شکل پیدا ہو جاتی ہے. وہ انقلاب کی راہیں ہموار ہونا شروع ہو جاتی ہیں. خونی خدا کرے انقلاب نہ ہو، لیکن انقلاب آنا ضرور ہے اور آ چکا ہے. دنیا کے خالد صاحب اگر آپ غور سے دیکھیں تو عوام کے اندر جو ایک بے باکی تھی، جو شعور تھا سیاسی، وہ پہلے نہیں تھا، وہ اب زیادہ نظر آ رہا ہے. آپ ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا فرمائیے کہ تباہی کے ذمہ دار اصل تو نون لیگ اور ان کے عزیز و اقارب اور ان کے سارے کارندے ہیں؟ کیا فرمائیے گا؟ جی بہت شکریہ. اور بھی اس میں دیکھیں گے، اس جو بھی گند پڑا ہے پچھلے 8-9 مہینوں میں، اس میں سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا زرداری صاحب نے. زرداری صاحب نے ان کو پرائم منسٹر شپ تو دے دی ہے، دے کے وہ سارا جتنا ملبہ سب ان کے اوپر پڑ گیا ہے. اب وہ ملبہ اتنا ایسا پڑ گیا کہ اب جہاں بھی جاتے ہیں وہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کرے کیا. آپ کو پتا ہے ابھی الیکشن ہوا ہے ابھی راجن پور میں، تو 35,000 ووٹ سے لیڈ میں جیتی ہے یا پی ٹی آئی، 35,000 ووٹ سے لیڈ لی ہے. اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ان کی جو صورتحال وہ یہ ہے کہ ابھی بیچاروں کو سمجھ آتی کہ ہم کریں کیا. مگر جو ظلم کر رہے ہیں، جو ان کے مسلم نواز کا شروع میں نا انفارچونیٹلی ان کی جو ہسٹری چیک کر کے دیکھ لیں کہ جو لوگ انہوں نے سپاہی بھرتی کرائے تھے وہ بعد میں پولیس میں ایس پی تک پہنچ گئے، جو انہوں نے بھرتی کرائے تھے.
اور بڑی پوسٹوں کے اوپر لوگ انہوں نے ہمیشہ اداروں کے اندر جو سٹاف ہے نا اس کا مس یوز کیا, اس کو ہمیشہ استعمال کیا. آپ کو رپورٹ بھی سنی ہوگی ان کی میاں نواز صاحب کی جعلی رپورٹ بن گئی تھی ہاسپٹل سے, ان کی کورونا کی کوئی ویکسین لگی ہے, تو اس کی بھی کافی اس کا چھوٹ ڈالا تھا. تو ابھی موجودہ صورتحال میں جو ساری چیزوں اگر جائزہ لیں, یہ ایک ہے بزنس مین لوگ, یہ بزنس کمیونٹی سے نکل کر سیاست میں آ گئے. سیاست میں آ کے انہوں نے ہر چیز کو دیکھا کہ خریدو بیچو توڑو مروڑو جیسے مرضی کرو, تو ہر چیز کو جو ہے نا مینج کرو. جب بزنس میں کہتے ہیں یہ مسئلہ اس کو حل کرو, کیسے کرنا, خریدو بس بیچو. اور اب ان کی طریق یہ ہے, ان کی طریق سے تو تھوڑا سا پردہ اٹھاؤں کہ انہوں نے آئی ایس اے کے چیف آئے, انہوں نے ان کو BMW بھیجی, انہوں نے واپس کر دی. انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں, مجھے نہیں چاہیے, میرے پاس سرکاری گاڑی ہے, یہ ٹھیک ہے. پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ جو صافی ہے اس کو پلاٹ دے دیا, اور جس کو چیز دیتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں یہ ہمارا بندہ ہو گیا, یہ ہمارا بندہ ہے. وہ ان کا بندہ بن جاتا ہے, جو ان سے رشوت لے لے وہ ان کا بندہ بن جاتا ہے. خالد صاحب, وہ کچھ تجربہ آپ کی طرف کبھی ہوا ہے یا ہونے کے چانسز ہیں کہ اگر کوئی یہ والا کا بندہ تجربہ مجھے کہے یہ یا آپ کو تجربہ کہے؟ پاکستان میں اس تجربے کے لیے نا ہم آپ کو پہلے 20-25 سال جو ہے نا اسلام آباد میں سرو کرنے پڑتے ہیں. اچھا. یہ چیزیں جب اسلام آباد میں صحافی ہوتے ہیں نا, جن کا جو اس چیز کا مین گارڈ ہوتا ہے اسلام آباد, تو وہ لوگ جس طرح کاشف عباسی ہو گئے اور خواتین جتنی ہیں آپ کے سامنے ہیں, ثنا بچا وغیرہ اور بھی جتنی ہیں, اور جو حامد میر وغیرہ, یہ لوگ بڑے فائدے اٹھاتے ہیں. مجھے پتا ہے پولیس میں یہ ایسی بھرتی کرا دو 20 لاکھ لے لو, سپاہی بھرتی کرا دو 5 لاکھ لے لو. یہ یہاں پر جن لوگوں کے ہاتھ پڑتے ہیں نا وہ میڈیا والے بھی سارے جہاں جہاں ان کا ہوتا ہے یہ پھر وہ کام نکلواتے رہتے ہیں. یہ تو پھر آپ کو بڑا سلسلہ چلتا ہے ایسے ہی. مگر یہ جو پورا نظام جو ہے نا, اس نے ان کو نظام کو یاور بھائی تباہ کر کے رکھ دیا پورے سسٹم کو. اور انفارچونیٹلی ایک ایسا بندہ ان کے سامنے آ گیا, عمران خان, جس کے چہرے سے لوگوں نے پہچان لیا کہ یار یہ بندہ کچھ کرے گا ہمارے لیے. جب اس نے کچھ کرنے کی کوشش کی تو رجیم چینج آپریشن ہوا, اس کو اڑا دیا. اب اس کو گرفتار کرنے کے لیے کیا گیا کہ اب وہ اسلام آباد میں پیش کرنے گئے, تو بعد میں جتنی وہاں سے تاریں اور جو بیریئر لگائے ہوئے تھے نا اس گھر کے اس کی سیکورٹی کے لیے, وہ سارے اتار دیے. اب ان کا پلان یہ تھا کہ وہاں 3 عدالتوں میں ان کی پیشی تھی, وہاں ان کو خان سے کو گرفتار کرنا تھا. وہ سوچ رہے تھے کہ لاہور میں چلو ان کا گرپ ہے تو اسلام آباد میں پیشی پہ آئیں گے, گاڑی پہ آئیں گے, تو وہاں پر ہم خالی اندر گاڑی جائے گی, اس کو سیکورٹی کے نام پہ اندر جانے نہیں دیں گے, تو وہاں سے گرفتار کر لیں گے. سارا جتنا سیکورٹی کا نظام زمان پارک لاہور میں تھا نا وہ سارا اٹھا دیا. لیکن جب خان صاحب یہاں سے نکلے, آپ یقین کریں کہ پورے جو ہے نا لاہور سے اسلام آباد تک لوگ سڑکوں پہ نکلے اور پلوں کے اوپر کھڑے ہو کے نا برجز کے اوپر پھول پھینکتے رہے. جب اسلام آباد پہنچے تو یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پہنچے, اور یہاں تک گیٹ عدالت تک ساتھ گئے. وہاں پر انہوں نے دیکھ لیا اتنے ہجوم میں خان صاحب کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. پھر خان صاحب نے 3 ضمانتیں لے کے واپس زمان پارک لاہور پہنچ گیا واپس. پھر کیونکہ ان کو پتا کہ میری سیف پلیس زمان پارک ہے. یہاں پر لوگوں کو باقاعدہ خیمے لگائے ہوئے تھے, انہوں نے پولیس والوں نے اپنے وہ خیمے اکھاڑ کے لے گئے, سب کچھ کر. اب ان کا خیال تھا کہ وہاں چلے گئے وہاں گرفتار ہو جائیں گے, مگر گرفتار نہیں ہوئے, واپس آ گئے. اب ان کا کوئی سروکار نہیں ہمارے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے, کوئی جیے کوئی مرے. ہیلتھ کارڈ یاور بھائی ختم کر دیا. ہیلتھ کارڈ ایک ایسی چیز تھی جس کے پاس نہیں پیسے تھے 10 لاکھ روپے کا پرائیویٹ علاج کروا سکتا تھا, ہیلتھ کارڈ ختم کر دیا. اور جتنی اچھی اسکیمیں تھیں سمار بھی روزگار اسکیم خان صاحب کی وہ ختم کر دی. ہر چیز جو خان صاحب کر رہے تھے نا اپنی ذاتی انا کے لیے انہوں نے ختم کر دی. یہ ہیلتھ کارڈ مریم نواز صاحب نے خواہش کا اظہار کیا تھا خان صاحب اور کریڈٹ لے رہے ہیں ہیلتھ کارڈ کے, اس کو تو بند کرے نا, وہ بند کر دیا. حالانکہ اس کے پاس کیا سیٹ کیا ہے یار بھائی, کیا اور کون سا الیکشن جیتی آج تک زندگی میں, اور اس کے 20-22 گاڑیاں اس کی آگے پیچھے جاتی ہیں سرکاری گاڑیاں. اور یہ ہمارے ملک کا سسٹم ہے, نظام. اس کے پاس یہ ہے کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے جو پرائیویٹ کمپنی مسلم نون اس کی یہ ہے بیٹی ہیں. آپ نے خالد صاحب
अभी आपने फरमाया कि नून लीग एक प्राइवेट सियासी कंपनी है। जी बिल्कुल। जिसकी वजह से और ये हैरत की बात नहीं है, आपने बिल्कुल सही फरमाया, ये सियासी प्राइवेट कंपनी है। मैं हैरान इस बात पे हूं, आपने बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया है कि सिक्योरिटी जो मौजूदा सिक्योरिटी है, देखिए पाकिस्तान के सारे खालिद साहब सिक्योरिटी इदारे उसकी रखवाली पे लगे हुए हैं और बिला धड़क वो हर एक को बुरा कह रही है, जजों से लेकर जिसको दिल चाहती है उसका दिल चाहता है वो बुरा कहती है, लेकिन सिक्योरिटी फिर भी उसके साथ है। हैरत की बात है यार, ना भाई मुल्क के अंदर, ना बाप मुल्क के अंदर, ना इनका कोई और अजीजो अकारिब मुल्क के अंदर सिवाय उनके एक अदद हस्बैंड के, वो उनके गिर्द मंडलाते रहते हैं, और इसके अलावा तंसीम साज हैं वो उनके इर्द गिर्द मंडलाते रहते हैं, बस इनके अलावा और कुछ नहीं है, और वो सियासत कर रही है। मुल्क को किस कदर नुकसान पहुंचाया आवाम जानती है, किसी को बताने की जरूरत नहीं इन्होंने क्या क्या कुछ किया है। लेकिन आज भी हैरत है कि वो लोग जो बेचारे मेरे जैसे हैं जिनको पता ही नहीं है मुल्क में क्या हो रहा है, वो शायद इनका साथ दे रहे हैं। लेकिन मैं ये कहने पर मजबूर हूं कि मुल्क उस हाल में नहीं है कि अब सहारा नून लीग कर लिया जाए। मेरी आपसे ये गुजारिश है देखने वालों को, जो मैं ये मैसेज दे रहा हूं कि मुल्क को किसी और का सहारे की जरूरत है। किस सहारे की जरूरत है? बैसाखियों का नहीं, अपने पांव का सहारा चाहिए जी। और वो सहारा खालिद साहब ने इशारतन फरमाया कि ये कंपनी प्राइवेट कंपनी नहीं दे सकती। उनका ये जुमला मुझे बहुत अच्छा लगा कि प्राइवेट कंपनी है ये, और सियासी प्राइवेट कंपनी है जो मुल्क को चला रही है, जिसको ठेके पे दिया हुआ है उन लोगों ने, सहूलतकारों ने। अब उनसे गुजारिश है कि टेंडर का ऐलान कर दें और टेंडर निकालें और टेंडर देखें कि आवाम की जो ख्वाहिशात हैं उसके अंबार किस हद तक ऊपर जा चुके हैं। आवाम की ख्वाहिशात को देखें, आवाम के हालात को देखें, आवाम की जो इस वक्त हालत है उसको देखें। सहूलतकारों से यही मैं पिछले प्रोग्राम में भी गुजारिश कर चुका हूं और अब भी कर रहा हूं कि इस कंपनी को, इस प्राइवेट सियासी कंपनी को खुदा हाफिज कर दिया जाए और टेंडर नए हासिल किए जाएं ताकि आवाम सुख का सांस लेकर सके। पाकिस्तान है तो हम हैं। ये सियासी बातें, ये सियासी हालात, ये सियासी जो आपने एक कारोबार बनाया हुआ है, ये मुल्क है तो इस वजह से चल रहा है। मुल्क की खैर हो, मुल्क में बसने वाले पाकिस्तान की बका और सलामती चाहते हैं, सुकून चाहते हैं, अपने दो वक्त की रोटी चाहते हैं जो मैसर नहीं है। अपने मेहमान की इस स्टेटमेंट के साथ कि इस प्राइवेट कंपनी को अब हमें ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, यार ज़ैन को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिएगा अपने मोतबर मेहमान के साथ। खुदा हाफिज।